आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 में नाकामी के बाद पाकिस्तान के कोच ने इस्तीफ़ा दे दिया है और अब उनकी जगह पर पाकिस्तान के कोचिंग सेटअप में कौन आ रहा है, इसके ऊपर बात करेंगे। जबकि बाबर आजम के इस्तीफ़े के हवाले से क्या अपडेट है, वो क्या सोच रहे हैं और कब फैसला करेंगे। और इसके साथ साथ एक बड़ा इल्ज़ाम लगा है जय शाह के ऊपर, जो कि बीसीसीआई के सेक्रेटरी और एशियन क्रिकेट काउंसिल के सदर हैं, और ये इल्ज़ाम भी एक बड़े खिलाड़ी की जानिब से लगाया गया है। इसके ऊपर बात करेंगे। जबकि शोएब मलिक किस रिकॉर्ड की वजह से T20 वर्ल्ड कप 2024 खेलना चाहते हैं और वो क्या चाहते हैं आने वाले दिनों में क्या हो, तो ये तमाम चीज़ें इस रिपोर्ट का हिस्सा बनाते हैं। और सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान क्रिकेट टीम के बॉलिंग कोच मॉर्ने मोरकल, जो कि साउथ अफ्रीका के साबिक फास्ट बॉलर हैं। वो 6 माह पहले पाकिस्तान के कोचिंग स्टाफ का हिस्सा बने थे बतौर बॉलिंग कोच। वो 6 माह उनका मुआहदा हुआ, लेकिन मुआहदा ख़त्म होने से लगभग 1.5 माह पहले ही उन्होंने राह फरार अख्तियार की है और अपना इस्तीफ़ा पेश कर दिया है। उनका कहना है कि वो लीग्स को टाइम देना चाह रहे हैं और इसी वजह से उन्होंने लंबा मुआहदा नहीं किया था। लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि मॉर्ने मोरकल की क़यादत में या उनकी कोचिंग में जो पाकिस्तान के बॉलर्स की कारकर्दगी सामने आई है, तो वो कौन सी लीग्स हैं जो कि मॉर्ने मोरकल के साथ अभी भी चलना चाहती हैं। उन्होंने पाकिस्तान के बॉलर्स का सत्यानाश कर दिया। अब उसके बाद लगता है ऐसा है कि वो इश्तिहार लगा के बैठे हुए हैं कि कोई और टीम जिसने अपने बॉलर्स का सत्यानाश कराना हो। तो यहाँ सवाल ये भी है कि आखिर मॉर्ने मोरकल को लाने वाले कौन थे, किन शराइत के तहत मुआहदा हुआ, क्या 6 माह के मुआहदे में क्या कुछ हो सकता है। वैसे अगर फ़र्ज़ करें अगर ये बासलाहियत कोच भी होते तो क्या 6 माह के इतना आउटपुट दे सकते हैं कि पाकिस्तान के बॉलर्स की कारकर्दगी बेहतर हो जाती। ये तो उसका गिरबान पकड़ना चाहिए जिसने मॉर्ने मोरकल के साथ सिर्फ 6 माह का मुआहदा किया था। तो अब इस तरह के और ब्लंडर जो हैं वो सामने आ रहे हैं जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है। तो लगता है ऐसा है कि अब दौरा ऑस्ट्रेलिया के बाद मिकी आर्थर भी और ब्रेंट बरन भी शायद पाकिस्तान टीम से अलग हो जाएंगे। फिर T20 वर्ल्ड कप 2024 के लिए एक बार फिर सकलैन मुश्ताक की जानिब, वक़ार यूनिस की जानिब या फिर मिसबाह उल हक की जानिब देखना पड़ेगा, क्योंकि अब गैर मुल्की कोई खिलाड़ी कोच जो आएगा नहीं। क्योंकि एक तो उन्हें अनश्योरिटी होती है, यहाँ पर आए दिन मामला चेंज होते रहते हैं, तो और बहुत सारे और मामला भी हैं। क्योंकि 3 माह बाद इलेक्शंस होने हैं, फिर नई जो पार्टी आएगी, नई जो हुकूमत बनाएगी पार्टी, वो अपनी मर्ज़ी का चीफ लाएगी। तो ये मामलात ऐसे हैं, इससे जो गैर मुल्की कोचेस हैं वो भी बाखबर हैं और हमने अपनी क्रिकेट का ख़ुद ही मजाक बना कर रख दिया है। अब मॉर्ने मोरकल, मुझे समझ नहीं आ रहा कि इनको वो कौन से लोग थे जिनके जहन में ये इख्तरा पैदा हुई कि जनाब मॉर्ने मोरकल को ले हैं तो पाकिस्तान टीम को चेंज कर देंगे। तो इससे पहले पाकिस्तान टीम की बॉलिंग लाइन सबके सामने है, शानदार कारकर्दगी दिखा रही थी, बल्कि अपनी बॉलिंग लाइन की वजह से पाकिस्तान टीम कामयाबियां समेट रही थी। फिर यही बॉलिंग लाइन पाकिस्तान की शिकस्त की सबब बनी है वर्ल्ड कप 2023 में भी, एशिया कप 2023 में भी। लेकिन मॉर्ने मोरकल अब पूरी टीम को तबाह करने के बाद, हमारी बॉलर्स को तबाह करने के बाद वापस चले गए हैं। तो अब ये बड़ा सवाल है कि इसके हवाले से क्या तहकीकात होंगी, सिर्फ प्लेयर्स के ऊपर बात होगी या उन लोगों के ऊपर भी बात होगी जो कि ऐसे नॉनसेंस फैसले करते हैं जिनका क्रिकेट से कोई ताल्लुक़ नहीं होता, लेकिन आकर सीट पर बैठने के चक्कर में, अपना नाम मीडिया पर आने के चक्कर में क्रिकेट को सत्यानाश करके जा रहे हैं। तो उनका भी नाम आना चाहिए, उनके खिलाफ भी केस होने चाहिए, उनके खिलाफ भी तहकीकात होनी चाहिए, उनसे भी पूछ कुछ होना चाहिए। लेकिन बदकिस्मती से ऐसा है नहीं, क्योंकि इनको जो लाते हैं वही इनकी बाद में पुश्त पनाही भी करते हैं। खिलाड़ी बेचारे तो ऐसे होते हैं, उनके आगे पीछे ज़्यादा कुछ नहीं होता, तो उनके ऊपर तो आप आराम से, कप्तान हो, कोई खिलाड़ी हो, आप इजीली उसको टीम से ड्रॉप भी कर सकते हैं, निकाल भी सकते हैं। लेकिन जो इस तरह के लोग होते हैं जो सियासी पुश्त पनाही के बुनियाद पर PCB में आते हैं, तो फिर उनके ऊपर हाथ डालना आसान नहीं होता। तो अब देखना ये है कि इसके हवाले से आइंदा चंद दिन में क्या होता है। लेकिन अब ये इतलात आ रही हैं कि मॉर्ने मोरकल के जाने के बाद अब उमर गुल को पाकिस्तान टीम का नया बॉलिंग कोच बनाया जाएगा। लगता है ऐसा है कि एक बार फिर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के जो होश हैं वो ठिकाने आ रहे हैं, एक बार फिर पाकिस्तानी कोचेस की जानिब देखा जा रहा है। और ये चीज़ें हैरान कौन है कि मिकी आर्थर के दौर में सिर्फ एक चैम्पियन ट्रॉफी 2017 का फाइनल मैच सबको याद है, वो एक इवेंट याद है। लेकिन ये इवेंट, ये बात याद नहीं है कि अगर हम श्रीलंका के खिलाफ मैच ना जीतते तो हम तो उस इवेंट से भी बाहर हो रहे थे, चैम्पियन ट्रॉफी के लिए क्वालिफाई नहीं कर रहे थे, हम टॉप 8 टीमों में नहीं थे, 9वें नंबर पर खड़े हुए थे रैंकिंग में मिकी आर्थर के दौर में। और उसके अलावा हमारी टेस्ट रैंकिंग क्या थी, सिर्फ वनडे फॉर्मेट, T20 फॉर्मेट में हम अच्छा परफॉर्म कर रहे थे। वरना उनके दौर में एशिया कप 2018 में जो हमारा हाल हुआ वो सबके सामने है, और बहुत सारी ऐसी शिकस्तें हैं जो सामने आई हैं।
تو لیکن اس کے باوجود مکی آرتر لگایا جا رہا تھا. تو اس کے حوالے سے بھی بات ہونا چاہیے کہ در حقیقت نجم سیٹھی نے جو فیصلے کیے ہیں ان کا اب جواب دہ کون ہوگا. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ عمر گل کا جو ان کا بتایا جا رہا ہے، بلکہ عمر گل خود بھی دلچسپی رکھ رہے ہیں، رابطے بھی کر رہے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان ٹیم کے ساتھ کام کریں. تو اب آنے والے دنوں میں مزید تبدیلیاں ہو سکتی ہیں، کوچز میں بھی ہو سکتی ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ کپتان کے حوالے سے جو سب سے بڑی اپڈیٹ ہے کہ سب کہہ تو رہے ہیں کہ کپتان تبدیل ہو، لیکن جب ان سے یہ کہا جاتا ہے کہ اس کے متبادل کون ہو، جب یہ کون کی بات کرتے ہیں تو اپنے منہ بغل میں چھپا لیتے ہیں، پھر چپ ہو جاتے ہیں، پھر ہنسی نکل جاتی ہے ان کی. تو یہ ہمیں بغیر پری پلان آپ کپتان ہٹا دیں، لیکن پلان تو کریں کہ آپ نے کس پلاننگ کے تحت آگے کپتان چینج کرنا ہے، اس کی ایبلٹی کیا ہے. تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ سوچنی ہے پہلے. صرف فیصلہ کرنے سے، صرف تبدیلی کرنے سے کچھ تبدیل نہیں ہونا. بہت ساری چیزیں آپ کو پہلے سے پلان کرنا پڑیں گی، تھوڑا وقت لینا پڑے گا. اچھا فیصلہ کریں، ایک ہی بار کریں، اور جس کو کپتان بنائیں پھر تھوڑا لانگ ٹرم چلائیں اس کو. ایسا نہیں ہوتا کہ آپ ایک ایونٹ، اب T20 آگے ورلڈ کپ آ رہا ہے، تو پاکستان نے آخری جو 2 T20 ورلڈ کپ کھیلے ہیں بابر اعظم کی قیادت میں، ایک میں سیمی فائنل میں گئی، دوسری میں فائنل میں گئی، تو کیا آپ ان کو ڈراپ کر دیں گے، اس کو کپتانی سے ہٹا دیں گے؟ اگر اس طرح کی بات کریں تو عمران خان بھی 1983 کے ورلڈ کپ میں ناکام ہوئے. 1987 کی جو بیسٹ ٹیم تھی عمران خان کی قیادت میں، وہ سیمی فائنل ہار گئی تھی، لیکن 92 میں ورلڈ کپ جیت گئے. اگر انہیں 87 میں ہٹا دیا جاتا تو کیا 92 کا ورلڈ کپ ہم جیت پاتے؟ تو اس طرح کی چیزیں، کچھ چیزیں لانگ ٹرم چلنی ہوتی ہیں، کچھ چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں کہ ہم در حقیقت ہارے کیوں ہیں. لیکن یہ فیصلہ ذکا اشرف یا اس طرح کے اور لوگ نہیں کر سکتے. اس کے لیے باقاعدہ کرکٹنگ مائنڈ ہو، لیکن جس کے اندر بغض یا انا نہ ہو، بلکہ وہ پاکستان ٹیم کے لیے سوچے، جو بہتر ہے وہی فیصلہ کیا جائے. یہ نہیں کہ بابر اعظم ہی کو لازمی کنٹینیو کیا جائے. بابر اعظم کے اندر بہت ساری خامیاں بھی کھل کر سامنے آئی ہیں. ایک تو وہ اپنے پلیئرز کو بہت زیادہ سپورٹ کرتے ہیں، جتنی کھلاڑی کی کارکردگی خراب ہو. اور کچھ لوگ کہتے ہیں دوستی میں اس لیے نہیں کہوں گا کہ اس سے پہلے آصف علی، حیدر علی اور خوشدل شاہ کو کتنے مواقع دیے گئے، تو کیا ان سے بھی دوستی تھی؟ اگر دوستی تھی تو ان کو کیوں ڈراپ کیا؟ اس کے بعد محمد نواز، شاداب خان، فخر زمان، تو ایسے پلیئر، اسامہ میر تو خیر ابھی آئے تھے، ان کو تواتر کے ساتھ مواقع دیے. تو بعض اوقات ایسے فیصلے ہوتے ہیں جو کہ آپ کو کرنے پڑتے ہیں، لیکن بدقسمتی سے بابر اعظم ایسا نہیں کر سکے. پھر اپنے بولرز کا صحیح استعمال نہیں کر سکے. ہارس روف کو پاور پلے میں بولنگ دیتے رہے، حالانکہ وہ پاور پلے کے نئی گیند کے بولر ہیں نہیں، جس کا اعتراف خود ہیڈ کوچ نے کیا ہے، مکی آرتر نے کیا ہے. لیکن اس کے باوجود یہ فیصلے بار بار ان کی جانب سے ریپیٹ ہوتے رہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے اندر کچھ ایسے فیصلے ہیں جو ٹائم پر کرنے کی صلاحیت نہیں ہے. اور ٹاس کے حوالے سے بھی چند غلط فیصلے ہوئے. تو اب یہ الگ بات ہے. اب لیکن ان سارے سیناریو کو دیکھنے کے بعد آپ نے حتمی فیصلہ کرنا ہے کہ پاکستان ٹیم کے لیے در حقیقت اچھا کیا ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے کیا فیصلہ ہوگا. لیکن اطلاعات یہ ہیں کہ بابر اعظم نے فوری طور پر استعفیٰ دینے کے بجائے اپنے دوستوں سے مشورہ کیا ہے اور اپنے والد سے مشورہ کریں گے، اس کے بعد ہی فیصلہ کریں گے. لیکن اس بات کا امکان بہت ہی کم ہے کہ وہ استعفیٰ دیں گے. اب آگے بڑھتے ہیں کہ شعیب ملک چاہتے ہیں کہ وہ T20 ورلڈ کپ 2024 کھیلیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ میں کرکٹ اس لیے کھیل رہا ہوں تاکہ آنے والا T20 ورلڈ کپ کھیل سکوں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ T20 ورلڈ کپ 2021 میں جو ان کی کارکردگی رہی تھی، اسکاٹ لینڈ کے خلاف گو کہ وہ ایک اچھی اننگز کھیلنے میں کامیاب رہے تھے، لیکن اس کے بعد وہ سیمی فائنل میں 1 رن بنا کر آؤٹ ہوئے. پھر دورہ بنگلہ دیش کے پہلے میچ میں 0 پر آؤٹ ہوئے، اگلے میچ میں بیٹنگ نہیں آئی. اس کے بعد انہیں ڈراپ کر دیا گیا اور وہ ان کا آخری میچ ثابت ہوا. دوبارہ کبھی وہ پاکستان کے لیے نہیں کھیلے ہیں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا واقعی شعیب ملک کو T20 ورلڈ کپ 2024 کے لیے پاکستان کے اسکواڈ میں شامل کیا جا سکتا ہے؟ کیا پاکستان ٹیم ایک بار پھر پیچھے جائے گی؟ تو یہ چیزیں ہیں. لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ میں اس لیے کھیل رہا ہوں کہ مجھے ساتھ ساتھ یہ بھی کہنا ہے کہ کرس گیل کا جو ریکارڈ ہے وہ بھی توڑنا ہے، جس کے لیے مجھے 2000 رنز چاہیے. T20 جو آل T20 میچز ہیں، جس میں انٹرنیشنل لیگز، ڈومیسٹک سارے میچز شامل ہیں، تو اس میں کرس گیل کو سب سے زیادہ 14,562 رنز بنانے کا اعزاز حاصل ہے، جبکہ شعیب ملک 12,688 رنز کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہیں. لیکن یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا T20 ورلڈ کپ 2024 تک وہ یہ ریکارڈ توڑ دیں گے؟ کیونکہ اس دوران صرف ایک PSL کھیلنی ہے انہوں نے، یا ایک آدھ کیریبین پریمیئر لیگ مل جائے گی، وہ تو فی الحال نہیں ہونی ہے. تو یہ بھی سوال ہے کہ کیا واقعی وہ خود کو دھوکہ دے رہے ہیں یا واقعی ان کا یہی ڈیسیشن ہے. چلیں اب آگے بڑھتے ہیں. آخری خبر ہے کہ جے شاہ جو کہ BCCI کے سیکرٹری ہیں، ایشین کرکٹ کونسل کے صدر ہیں، ان کے اوپر 96 ورلڈ کپ کے فاتح کپتان ارجنو راناٹنگا جو کہ سری لنکا کے کپتان بھی رہے ہیں، انہیں اب نیا پیٹرن چیف بنایا گیا تھا، بوری چیئرمین بنایا گیا تھا سری لنکن کرکٹ بورڈ کا، جب ان کے وزیر کھیل نے پورا سری لنکن کرکٹ بورڈ تحلیل کر دیا تھا. لیکن
اب آئی سی سی نے اس حوالے سے نوٹس لیا اور سری لنکن کرکٹ کو ہی بین کر دیا ہے. تو اب اس پر صورتحال عجیب و غریب ہو گئی ہے اور ارجنو راناڈونگا نے یہ الزام لگایا ہے کہ جے شاہ ہی در حقیقت سری لنکن کرکٹ کو چلا رہے ہیں، جو وہ کہتے ہیں یہاں مان لیا جاتا ہے. اور یہ بات ایشیا کپ 2023 کے دوران کھل کر سامنے آئی تھی کہ جے شاہ جو بیان دیتے تھے وہ سری لنکا سے ویسا آ رہا تھا. سری لنکا کو بھی پاکستان میں کھیلنے پہ اعتراض ہو رہا تھا، سری لنکا کو بھی تو بنگلہ دیش کو بھی ہو رہا تھا. تو یہ چیزیں اب کھل کر سامنے آئی ہیں کہ در حقیقت ان کے من پسند جو چیئرمین تھے، یہ لوگ تھے سری لنکن کرکٹ بورڈ میں، جیسے ان کو ہٹایا گیا تو فوری طور پر آئی سی سی حرکت میں آ گیا اور انہوں نے جا کر جو معطل کر دیا سری لنکن کرکٹ بورڈ کو. تو یہ صورتحال ہے. اگر سیاست کی بات کی جائے، سیاست تو پاکستان کرکٹ بورڈ میں بھی ہے. ذکا اشرف کون کے فرسٹ کلاس کرکٹ کھیل کے 100 سنچریاں بنا کر آئے ہیں، کون سا بنگلہ دیش میں ایسا ہو رہا ہے، کون سا جے شاہ کرکٹ کھیل کر آئے ہیں، وہ بھی بھارتی وزیر کے بیٹے ہیں تو یہ اس عہدے پر بیٹھے ہوئے ہیں. تو سیاست تو ہر جگہ ہے، لیکن صرف نشانہ بنایا ہے سری لنکن کرکٹ بورڈ. تو اس میں ارجنو راناڈونگا کا جو بیان ہے، جو ان کا خیال ہے، اس میں کسی حد تک صداقت دکھائی دیتی ہے کہ در حقیقت جے شاہ کے جو گروہ کے لوگ تھے، جو ان کی بات مانتے تھے، جیسے ہی ان کو ہٹایا گیا تو فوری طور پر ایکشن لیا آئی سی سی نے، جو کہ بہت زیادہ کردار ادا کرتی ہے بی سی سی آئی سی سی کے اندر، کہ پھر سری لنکن کرکٹ بورڈ کو ہی معطل کرا دیا.